السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما، وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدر جلسہ، معزز علماء کرام، حاضرین مجلس، مہمانان گرامی قدر، بڑی خوشی اور مسرت کا مقام ہے کہ رب کریم نے اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو اس مبارک جگہ کے اندر ایک نہایت ہی عظیم الشان فریضے کو سمجھنے کے لیے اکٹھا فرمایا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ محترم حضرات، اب تک کی گفتگو سے یہ بات ہمارے درمیان واضح ہو کر کے آ چکی ہے کہ یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے۔ وراثت کا مسئلہ یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ نہایت ہی اہم ترین مسائل میں سے ہے۔ ہمیں اس کی اہمیت کا دل کی گہرائیوں سے اندازہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اس اہم فریضے کو ویسے ہی سنبھالنے اور اس کو ادا کرنے اور عام کرنے کی ضرورت ہے جیسے کہ دیگر فرائض اسلام کو ہم سنبھالتے ہوئے، اس پر عمل کرتے ہوئے لوگوں کے درمیان نہایت ہی خوشی خوشی اپنی رضا اور رغبت سے اسے عام کرتے ہیں اور رب کریم سے اجر کی امید رکھتے ہیں۔ اس اہم فریضے کے حوالے سے ہمارا موقف یہی ہونا چاہیے۔ اگر اب تک آپ اس فریضے سے آگاہ نہیں تھے تو یاد رکھیے، رب کریم نے ایک سنہرا موقع آپ کو عطا فرمایا
اس عظیم الشان سنہرے اور حسین موقع پر آپ یہ عہد کریں اپنے اور رب کے درمیان کہ اللہ ہم دیگر فرائض اسلام کی طرح سے اس فریضے کے بھی اہتمام کا، اس فریضے پر عمل کرنے کا ہم تجھ سے عہد کرتے ہیں، تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ نہایت مبارک مجلس کے اندر ہے، نہایت اہم ترین پروگرام کا ایک تاریخی حصہ آپ بن رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین کا بہت بڑا کرم اور اس کا احسان، اور پروگرام منعقد کرنے والوں کا دل کی گہرائیوں سے شکر کہ انہوں نے ہم سب کو اس اہم فریضے کی طرف متوجہ ہونے کا یہ موقع عنایت فرمایا۔ بھائیو، ضرورت ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم مسلمانوں سے جو چاہا ہے، ہم دل کی صفائی کے ساتھ، دل کی پاکیزگی کے ساتھ، دل کو کھول کر کے اور دل کو صاف ستھرا کر کے اسے سیکھنے کا اہتمام کریں، پوچھنے کا اہتمام کریں، اہل علم سے جڑنے کا اہتمام کریں، اور سیکھنے، سمجھنے اور جان لینے کے بعد ہم دیر نہ کریں، جان لینے کے بعد ہم تاخیر سے کام نہ لیں۔ یہ مال کا معاملہ ہے، مال جس کے بارے میں رب کریم نے سورہ نساء کی اس آیت کریمہ میں، جس کی تلاوت میں نے کی، فرمایا کہ نہ سمجھوں کو آپ مال نہ دیں، ولا تؤتوا السفهاء اموالکم التي جعل الله لكم قیاما، اپنا یہ مال جو نا سمجھ لوگ ہیں، کم عقل لوگ ہیں، انہیں مت دیں۔ کون سا مال؟ مال کی اہمیت رب کریم نے یہاں ذکر فرمائی، التي جعل الله لكم قیاما، وہ مال جو تم کو کھڑا کرنے کے لیے اللہ نے دیا ہے۔ مال انسان کو کھڑا کرنے کا ذریعہ اور سبب ہے، سماج کو آگے بڑھانے کا اللہ رب العالمین نے ایک اہم ترین ذریعہ اگر کسی چیز کو بنایا ہے تو وہ مال ہے۔ کہا جعل اللہ لکم قیاما، اگر جائز طریقے سے ہم نے مال حاصل کیا ہوا ہے اور اس مال کے ذریعے سے ہم اپنے آپ کو اور ان لوگوں کو جہاں تک یہ مال پہنچتا ہے انہیں ہم کھڑا کرنے کا فریضہ انجام دیتے ہیں، تو شریعت اسلامیہ کے اہم ترین منصوبے پر ہم عمل کر رہے ہیں۔ شریعت ہم سے کیا چاہتی ہے؟ کہ جو لوگ گر رہے ہوں، جو لوگ پڑے ہوئے ہوں، سماج کے جو دبے اور کچلے لوگ ہوں، انہیں آپ کھڑا ہونے میں ان کا آپ سہارا بنیں۔ اگر مریض ہے تو آپ اس کی بیمار پرسی کریں، اگر کسی کے یہاں میت ہو گئی ہے تو آپ جنازے میں شرکت کے لیے اس کے گھر جائیں۔ یہ سب ٹوٹے ہوئے لوگ ہیں، سماج کے وہ لوگ جو ٹوٹے ہوئے ہوں انہیں مزید توڑنے والا کام مت کریں، ان کو اٹھانے کا کام کریں۔ اسی طریقے سے ہمارے اس ملک کے اندر بدقسمتی سے خواتین کے ساتھ جو معاملہ کیا جاتا، یا کم سن بچوں کے ساتھ، نو عمر بچوں کے ساتھ، نابالغ بچوں کے ساتھ وراثت کے مسئلے میں جو معاملہ کیا جاتا محرومی کے حوالے سے، یہ نہایت ہی افسوسناک ہے کہ ان کو جنہیں ہمیں اٹھانے کا حکم دیا گیا تھا، جنہیں کھڑا کرنے کا حکم دیا گیا تھا اس مال کے ذریعے سے، اس کو ہم نے ہڑپ لیا، ہم نے اس جگہ اس کو صرف نہیں کیا جہاں اسے صرف کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ وفی اموالہم حق معلوم، رب نے نام لے لے کر کے بتا دیا ہے کہ اس مال میں کس کا حق ہے۔
فَأَعْطِ كُلَّ ذِي حَقٍ حَقَّهُ، یہ فریضہ ہے اللہ رب العالمین کا، ہر ایک کا حق خود ادا کرنے کی کوشش کریں، کسی اور کے ذمے میں مت ڈالیں۔ اگر اس کے حوالے سے ہم نے یہ کام کیا تو آپ جانتے ہیں اس کا بڑا فائدہ کیا ہوگا، من سن فی الاسلام سنة حسنة فله اجرها واجر من عمل بها، جو شخص اسلام میں کوئی ایسا معاملہ، کوئی ایسا طریقہ جو اسلام کا طریقہ ہے، لوگوں نے اس پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہو، ایک شخص آگے بڑھتا ہے، چند لوگ آگے بڑھتے ہیں اور عمل کر کے لوگوں کو تنبیہ کرتے ہیں، لوگوں کو راستہ دکھاتے ہیں، انہیں بتاتے ہیں کہ اس پر عمل کرنا کس قدر آسان ہے۔ جانتے ہیں اس کا فائدہ کیا ہوگا، آپ کی وجہ سے، آپ کے اس عمل کی وجہ سے جتنے بھی لوگ بعد میں اس پر عمل کریں گے ان کو حوصلہ ملے گا اس پر عمل کرنے کا۔ آپ نے جو کیا اس کا اجر تو آپ کو ملا ہی، آپ کے پیچھے جو سلسلے لگ گئے ہیں اور آپ کو نہیں معلوم کہ یہ سلسلہ کتنا لمبا ہو سکتا ہے، آپ کے پورے خاندان کے لوگ، پوری بستی کے لوگ، پورے محلے اور رشتہ دار، اور دور دور تک یہ خبریں کہاں تک جا سکتی ہیں، اور کتنے لوگ اس سے متاثر ہو کر کے اور اسے آسان سمجھ کر کے اس پر عمل کر سکتے ہیں، یہ سارے اجر آپ کے کھاتے میں آنے والے ہیں، آپ کو اس کا بھرپور اجر ملنے والا ہے۔ اور اسی کے اپوزٹ، اگر آپ بھی لوگوں کے روش پر چلتے رہے، لوگوں کے طور طریقے پر چلتے رہے یہ جاننے کے بعد کہ یہ فریضہ ہے، تو حق کو مارنے کا جو گناہ ہے، دردناک عذاب جس کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے سورہ نساء میں تمام حقوق کو ذکر کرنے کے بعد آخر میں ذکر فرمایا کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے، وَمَن يَتَعَدَّى کر کے جو زیادتی کر رہا ہے، اس کو نہیں مان رہا ہے، ان کے لیے دردناک عذاب ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے۔ اگر آپ نے کسی کی زمین مار لی، ایک بالشت آپ نے آج کے دن غصب کر لیا، وہ آپ کی بیوی ہو، آپ کی بہن ہو، آپ کی ماں ہو، آپ کے کتنے ہی قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہو، تو جان لیں مرنے کے بعد اس کا جو خطرناک انجام ہوگا وہ ایک کا ساتھ دینا پڑے گا۔ من اقتطع شبرا من الارض ظلما طوقه الله من سبع اراضین، سات طبق زمین اللہ اس کے گردن میں ڈال دے گا، یہ ادا کرنا ہوگا۔ ہم کتنا بھی اس سے اپنے آپ کو تسلی دینا چاہیں کہ ہم نے یہاں خرچ کر دیا، ہم نے وہاں لگا دیا، یہ ہماری طفل تسلی ہے، پر وہ حق کی ادائیگی اگر ہم سے نہیں ہو سکی جو رب نے قانوناً دیا ہوا ہے، اور اسی قانون کے اندر عدل ہے، انصاف ہے، اگر ہم نے اس طرف توجہ نہ دی تو آپ یاد کریں یہ خطرناک انجام آخرت میں رب کریم نے ہمارے لیے تیار کر رکھا ہے۔ اور کیوں نہیں ہم عمل کرنا چاہتے، ہم کیوں نہیں اس پر عمل کرنا چاہتے، ہم لوگوں کو کیوں نہیں دینا چاہتے، ہم لوگوں کو کیوں محروم کرنا چاہتے ہیں؟ کیا ہمیں ڈر ہے کہ ہمارے حصے کی روزی اگر ہم نے دے دیا تو وہ چلی جائے گی؟ کیا ہمیں یقین نہیں ہے اپنے رب کریم پر کہ اس نے جب ہم چار ماہ کے ماں کے پیٹ میں تھے تو اس نے ہماری روزی لکھ دی تھی؟ کیا ہمیں یقین ہے کہ مرنے سے پہلے ہماری وہ روزی مکمل ہمیں نہیں ملنے والی؟ ہم مسلمان ہیں، ہم غیر مسلم ملک کے اندر ضرور ہیں، لیکن ہمارے اسلامی قوانین ہیں، ہم جانتے اور سمجھتے ہیں اچھی طریقے سے کہ اگر ہم نے اس پر دھیان دیا، اچھے طریقے سے ہم نے اس کو اپنایا، جس کے حقوق تھے 5 روپے، 500 روپے، 5 لاکھ روپے، ہم نے ہر ایک کے حقوق اگر دے دیے یا نہیں بھی دیے، دونوں حالتوں میں
اللہ رب العالمین نے جتنا ہمارے لیے لکھا ہے اس سے ہم زیادہ نہیں جا سکتے ہیں، کیوں ہم اپنی عاقبت کو خراب کرنے پر تلے ہوئے ہیں؟ ہمیں یقین کیوں نہیں ہوتا؟ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صاف لفظوں میں کہا، لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها، کوئی بھی انسان مر ہی نہیں سکتا، اس وقت تک اس کی موت آ ہی نہیں سکتی جب تک کہ اس کے حصے کی روزی اللہ رب العالمین اسے عطا نہیں کر دے گا. دنیا میں جب تک اللہ رب العالمین پورا پورا اس کا جو حصہ ہے اے ٹو زیڈ جب تک وہ نہیں مل جائے گا، اس وقت تک وہ دنیا ہی میں رہنے والا. کیا یہ ہمارے لیے، ہماری یقین کے لیے کافی نہیں ہے کہ ہمیں صحیح راستے ہی سے یہ مال حاصل کرنا چاہیے؟ ہم غلط راستے سے اگر حاصل کر لیتے ہیں تب بھی ہم اسی قدر لیں گے، صحیح راستے سے لیتے ہیں تب بھی اسی قدر ہم لے سکیں گے. تو کیوں ہم غلطیوں کے راستے پر اپنے آپ کو لے کر چلنا چاہتے ہیں کہ اگر ہم دیتے رہے دیتے رہے دیتے رہے تو ہمارے حصے میں کیا بچے گا؟ ہمارے حصے میں وہ بچے گا جو ہمارے حق میں رب کریم نے لکھا ہوا ہے. ہم اپنے قوت بازو اور رب کریم پر بھروسہ توکل کرتے ہوئے کوششوں اور محنتوں کے سلسلے کو اگر ہم جاری رکھتے ہیں تو اللہ رب العالمین ہمیں وہ تمام چیزیں عطا فرمائے گا جو اس نے ہمارے لیے لکھا ہوا ہے. بھائیو، ضرورت ہے کہ ہم اپنے اس عظیم الشان فریضے کی طرف پلٹیں اور ایک دوسرے کے اوپر بندوق رکھ کر کے مال غصب نہ کریں، دوسروں کے حقوق سے کھلواڑ نہ کریں. آج کا آج آپ نے ساری تفصیلات سننے کے بعد یہ ضرور آپ کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہم آج سے کل نہیں ہونے دیں گے. ہمیں نہیں معلوم آنے والے دنوں میں کیا ہونے والا، ہم کیوں تاخیر کریں؟ کوشش کیجئے، اگر آپ نے ارادہ بنا لیا، توبہ اور استغفار کر لیا اور جو کچھ بھی آپ کے بس میں ہے اسے دینے کا آپ نے فیصلہ کر لیا تو اللہ رب العالمین کی رحمتیں اور مغفرت ضرور ہمیں ڈھانپ لے گی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے ہم تمام کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہمارے مال میں برکت دے، ہماری اولاد میں برکت دے، حلال راستے سے روزی کمانے کی توفیق عنایت فرمائے، حرام راستوں سے بچنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہر طرح کے شر و فساد سے ہمیں بچائے، مال کے شر سے، اولاد کے شر سے اور تمام اعزاء و اقربا کے شر سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. وجزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.